السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید ہے کہ میرے تمام دوست میرے تمام فرنڈز خیر خیریت سے ہوں گے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ میرا نام عبید الرحمن ہے. میرا یوٹیوب چینل عبید الرحمن علی کے ٹی وی چینل. جو حضرات چینل پر نیو ہوں جلدی جلدی چینل کو سبسکرائب کر لیں. آج جمعہ کا دن ہے تو مجھے اجازت بھی مل گئی گھر جانے کی, تو میں نے سوچا کہ چلو آخری جمعہ کا ولاگ بھی یہاں بنا کے جاؤں. تو ابھی حرم شریف میں پہنچ چکے ہیں حدود میں, لیکن جگہ تو فل ہے, پہنچ گئے ہیں. تو میں نے کہا چلو آخری جمعہ یہاں بھی پڑھ لیتے ہیں, آخری جمعہ کا ولاگ بھی بنا لیتے ہیں. پھر تو بہت زیادہ ہے اور بہت زیادہ رش ہے اور جگہ تو کافی بند ہو چکی ہے. دکھاتے ہیں آپ کو یہ ملازم, یہ دیکھیں یہاں سارا بند ہو چکا ہے. یہاں ساری عوام ہے نماز پڑھنے کے لیے. تو ہم جاتے ہیں کہیں آگے, دیکھتے ہیں کیا ہمیں کہیں راستہ ملتا ہے یا نہیں, جگہ ملتی ہے کہ نہیں. اندر تو نہیں جائیں گے لیکن بس دیکھتے ہیں کہیں ادھر ادھر جگہ مل جائے. باقی دیکھیں سارا فل ہو چکا ہے, سارا فل ہو چکا ہے. یہ دیکھیں سبحان اللہ, دیکھیں کیسا خوبصورت منظر ہے. ماشاء اللہ بہت رش ہو گیا ہے, بہت اس جمعہ میں بہت زیادہ رش ہے. یہ دیکھیں آپ ملاحظہ فرمائے, اللہ تعالیٰ سب کو لے آئے, سب کو یہاں کی زیارت نصیب فرمائے, سب کہیں آمین. اللہ تعالیٰ خیر عافیت سے سب کو لے آئے. الله أكبر, الله أكبر, أشهد أن لا إله إلا الله, أشهد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمين.
المسلمات آمين. والمؤمنين والمؤمنات آمين. الأحياء منهم والأموات آمين. اللهم اشف مريضهم، اللهم نفس كربتهم، اللهم فرج همومهم، اللهم أصلح أحوالنا وأحوالهم، اللهم اغني فقراءهم بفضلك، اللهم ارحم المسلمين برحمتك الواسعة، اللهم وفق خادم الحرمين وولي عهده وارزقهم الصحة والعافية والعون والسداد لما تحب وترضاه، اللهم وفق ولاة أمور المسلمين لما فيه صلاح رعاياهم، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم أغثنا غيثا نافعا عاجلا غير آجل نافعا غير ضار، اللهم أغث ديار المسلمين، اللهم أغث ديار المسلمين، لك الحمد والمنة والفضل على ما أنزلت علينا من الغيث المدرار، اللهم رحمتك نرجو، اللهم فضلك، اللهم فضلك، اللهم فضلك، اللهم زدنا من فضلك يا ذا الجلال والإكرام، أنزل علينا الغيث، اللهم أنزل علينا الغيث، اللهم أنزل علينا الغيث، اللهم أم بالغيث النافع ديار المسلمين، يا حي يا قيوم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، يما فاضل حبيبي صار معاه 240